अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन। मेरा चैनल यूट्यूब चैनल बहार हुसैन ऑफिशियल, मैं आपका मेज़बान बहार हुसैन। आप तो गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, आप मेरे वीडियोस को मुकम्मल देखो, क्योंकि मेरी वीडियोज़ विच एक मैसेज होंदा है, एक पैगाम होंदा है। ये पैगाम अपने वसेब दे लोकां वास्ते होंदे। ये पैगाम अपनी वसेब दी बेटी दी खुशहाली वास्ते होंदे। ये पैगाम अपने वसेब दी धी रानी, अपने वसेब दी बहन, अपने वसेब दी माँ, अपने वसेब दे बजुर्गां कहते होंदे कि असां कोई उन्हां वास्ते बेहतरी करो। आप बेल आइकन को भी दबा दिया करो ताकि आपको सब तो पहले मेरी वीडियोस मिल सकें। बहुत शुक्रिया। ਅਤੇ ਨਾਲ आपकी मुहब्बत भी मैं को चाहिए। अज जोड़ा मैं वाक़या आप तक पहुँचाना पिया, इन वाक़े का ताल्लुक है एक रस्म है असारे वसेब दी, वट्टा सट्टा। यानी मैं अगर किसी को अपनी बेटी या बहन दे रहा हूँ तो उन्हीं से एक रिश्ता ले रहा हूँ। इसी चीज़ को कहते हैं वट्टा सट्टा। अगर बहन दे रहा हूँ तो उसकी एवज़ अपने भाई के लिए या अपने लिए एक रिश्ता और ले रहा हूँ, इसी को कहते हैं वट्टा सट्टा। और इस रस्म में यकीन करें कि मेरे वसीब को इतने दुख दे रखे हैं, इतने दर्द दे रखे हैं कि मैं बयान करते हुए मेरी आंखें छलक पड़ती। आज जिस जाने में जा रहा हूँ ये अपने ही वसीब का इलाका है, अपने जनूबी पंजाब का इलाका है, अपने सराइकी बेल्ट का इलाका है, अपने सराइकी धरती का इलाका है, अपने सराइकी वसीब का इलाका है। यूँ है कि मुश्ताक हुसैन एक शख्स है, इसके साथ अगेंस्ट जो है वो है फ़िदा हुसैन। मुश्ताक हुसैन की बीवी वफ़ात पा गई है, इसकी एक बेटी है। अब मुश्ताक हुसैन फ़िदा हुसैन के पास जाता है और कहता है, फ़िदा मैं अज एक तन्नल गाल करन आया। गाल ये है कि तू भी रंडवा है अते मैं भी रंडवा हाँ। मतलब तेरी बीवी भी मर चुकी है और मेरी बीवी भी मर चुकी है। अल्लाह ताला ने बेटी तुझे भी दी है, अल्लाह ताला ने बेटी मुझे भी दी है। हमें औरतों को रिश्ता नहीं देता। हम यूँ करते हैं कि मैं अपनी बेटी तुम्हें देता हूँ और तुम अपनी बेटी मुझे दे दो। फ़िदा हुसैन कहता है कि यार मैं आपको सोच कर बताऊँगा। कितनी जाड़े ते कुछ चाहिए सोचने वास्ते, बस ये कोई 2-3 दिहां दे विच मैं ते को दसा देसा कि क्या करना है। ये अपने किसी अजीज़ से बातचीत करते, मशवरा करते हैं। तो अजीज़ कहता है, बोड के मर वन तू हुण ई उम्र शादी करके अपनी धी बूढ़ड़े कुड़े से जैसी उम्र ही 70 साल है पई, तो तेरी अपनी उम्र भी 70-72 साल है पई, कोई शर्म हया करो। एक और से मशवरा करता है, वो भी यही कहता है। अब ये एक रूहानी शख्सियत के पास जाता है। अच्छा ये मत समझना कि अल्लाह ना करे मैं रूहानी शख्सियत का कद गिरा रहा हूँ। ये उसके पास जाता है और उसे कहता है कि मैं शादी करना चाहता हूँ। तो वो रूहानी शख्सियत ये कहती है कि शादी करना तो कोई बुराई नहीं है, शादी करना तो कोई बुराई नहीं, आप शादी कर सकते हैं, शादी के लिए कोई उम्र की कैद नहीं है। लेकिन इसने ये बात नहीं बताई कि मैं अपनी बेटी जो है मैं किसी को दे रहा हूँ और उसकी बेटी मैं खुद ले रहा हूँ। खैर ये बात सुनने के बाद अब ये मुश्ताक हुसैन को फ़ोन करते हैं। कौन? फ़िदा हुसैन। फ़िदा जिसकी एक बेटी है। अब ये मुश्ताक को फ़ोन करता है और कहता है कि लाला मैं मशवरे करके दे हुण इवें है कि मैं अपनी धी ते को देवण को तैयार हाँ अते तू भी मैं को अपनी धी दे। टाइम फाइनल हो गया। असारी एक रस्म होती जिनको असां दसे कि ॾंड बधाई, यानी जिसमें डेट तय होती है कि शादी कब की जाए। अब ये आपस में बैठ के डेट तय कर रहे हैं कि बस ये जुम्मा छोड़ के अगला जुम्मा जड़ा है ना वो असां निकाह खां आवे सी, तू या वने निकाह खां के दिया सी,
میرا نکاح تیری دھی نال تھی ویسی تے تیرا نکاح میری دھی نال تھی ویسی۔ یہ ہن نکاح خاں کو سڑ گھندن بیا کہیں کو نہیں ڈسیندے اتے گھارے چ آویندن۔ دھی پوچھدی ہے بابا یہ نکاح خاں کیوں آئے اتے یہ کس واسطے آئے؟ آکھے دھیا تیری شادی میں فدا نال کرنا پیاں۔ بابا تمہاری شادی ملک فدا نال کرے سے؟ ملک فدا دی عمر ڈٹھی ہے، میری عمر ڈٹھی ہے، میں بمشکل حالی 14 سالاں دی ہاں پئی تے ملک فدا جڑا ہے وہ 70-72 سال دا ہے پیا۔ نہ عمرہ دی خیر ہوندی ہے، یہ گال نہیں سوچیندی تے کو خوش رکھے سی، اندر کول دولت والا بندہ ہے تو راج کرے سے۔ بابا تاری گال بالکل صحیح ہے، راج تو میں تارے گھر بھی کریں دی پئیاں، لیکن یہ کیا ہے کہ میں ہن ملک فدا نہ شادی کراں جن دی عمر تقریباً 70-72 سال تھی گئی ہے، جڑا دوترے پوترے آل آئے پیا، میں اندر نے شادی دیا گال سن این دے ایوزے چ میں وٹا سٹا کرنا پیاں، اون دی جڑی دھی ہے پئی اون دے نال شادی میں کرنا پیاں۔ بابا تے کیا اون دی دھی نے اعتراض نہیں کیتا؟ نہ میری سونی دھیا، اون جڑے لے اعتراض نہیں کیتا وہ تو اعتراض کیوں کرندی پئی ہیں؟ وہ تو میں کو پرنیچن کو بالکل تیار ہے تے تو آدھی پئی کہ کوئی نہ میں ملک فدا دے نال شادی نہیں کریندی، یہ تو غلط گال ہے۔ بابا میں مر ویسا لیکن میں ملک فدا نال شادی کوئی نہ کرے سا۔ یہ منتاں کریندے ترلے کریندے کہ این طرح میں بڈھڑا بندہ ہاں، میری خدمت کیتے ایک بیوی آ ویسی، میرے واسطے مہربانی پیدا کر، تو اقرار کر ملک فدا جڑا ہے وہ پیسے والا بندہ ہے، تیری بہت زیادہ خدمت کرے سی، تو سکھی راہ سے۔ نہیں بابا میں شادی نہیں کر سکتی۔ پہلے مشتاق نے بڑے پیار نہ سمجھایا کہ دھیا سمجھ ون اتے وت این اپنی حویلی دا وڈا گیٹ بند کر کے، بڑے ہال کمرے دروازے بند کر کے این اپنی دھی کو مارن شروع کر دیتا۔ آج ایک شخص، ایک بوڑھا شخص اپنی بیٹی کی قربانی چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میری بیٹی مجھ پہ قربان ہو جائے، وہ ملک فدا سے شادی کر لے اور ملک فدا کی بیٹی جو ہے وہ میری دلہن بن جائے۔ لیکن یہ اس جوان بچی کی آرزویں نہیں دیکھ رہا، اس کے ارمان نہیں دیکھ رہا، وہ یہ چاہتی ہے کہ میری مہندی ہو، میرا نکاح ہو، میری بارات آئے، میرے باراتی آئیں، میرے شوہر کا ولیمہ ہو۔ وہ یہ قطعاً نہیں سوچ رہا، لیکن یہ لڑکی سوچ رہی ہے۔ اس نے انکار کر دیا کہ میں شادی نہیں کروں گی، لیکن اس نے مار کے بے ہوش کر دیا اور پھر اسے فون کیا کہ فدوا تو اپنی دھی کو گھین کے آون، تو مولوی صاحب کو بھی نال کی دیا، نکاح خواہ کو بھی نال کی دیا۔ فدوا دے جانیاں میری دھی پھٹی کھڑی ہے، میری دھی آدھی ہے مر ویسا لیکن میں مشتاق نہ شادی نہیں کریں دی۔ آکے ایو حال تو میری دھی نے کیتے لیکن میں وہ کو مار کے بے ہوش کر لیتے ہیں۔ مولوی صاحب کو تھوڑے جے پیسے زیادہ دے دے میں، وہ کہا کہ وہ آمر دی کریں۔ اس نے ایک سوچ دے دی کہ میں نے اپنی بیٹی کو مار کے بے ہوش کر دیا ہے، یہ بھی نہیں مان رہی تھی۔ اگر تیری بیٹی بھی نہیں مان رہی تو پھر تم بھی اپنی بیٹی کو مار کے ادموا کر دو، بے ہوش کر دو اور اسے کس طرح گاڑی میں ڈال کر میری حویلی میں لے آؤ، یہاں کوئی بھی نہیں، ایک نکاح خواہ ہوگا اور 4-5 میں نے گواہ ریڈی کر رکھے ہیں اپنے نوکر چاکر، اور 4-5 تم بھی لیتے آنا وکیل کے طور پر، گواہوں کے طور پر، سارے معاملات کیوں حل ہو جائیں گے۔ لہٰذا اب مشتاق صاحب نے بھی، ملک فدا صاحب نے بھی اپنی بیٹی کو مارنا شروع کر دیا اور مار کے بے ہوش کر دیا، اور بے ہوش کر کے اسے گاڑی میں ڈال کے اب یہ ملک فدا صاحب جو ہیں ملک مشتاق صاحب کی حویلی میں پہنچ گئے ہیں۔ نکاح خواہ بھی تشریف لے آئے ہیں کیونکہ بڑی دولت دی ہوئی تھی نا، ادھر سے جو ان کے پالتو نوکر چاکر تھے وہ بھی آ گئے ہیں کہ جناب ہم آج گواہی دیں گے، اور ادھر سے پکی پکائی دیگ بھی آ گئی ہے، نان بھی آ گئے ہیں، کولڈ ڈرنکس بھی آ گئے ہیں، پانی بھی آ گئے، سب کچھ ریڈی ہو گئی۔ اب نکاح کے لیے جب تک لڑکی قبول ہے نہ کہے نکاح نہیں ہوتا۔ اب دونوں لڑکیاں بے ہوش پڑی ہیں، لیکن
میں ایسے نکاح خانوں پر بھی ایک سوالیہ نشان لگا رہا ہوں کہ انہیں علم ہوتا ہے کہ لڑکی راضی نہیں ہے، لیکن یہ نکاح درج کر دیتے ہیں، نکاح پڑھا دیتے ہیں، جو کہ صریحاً اسلام دشمنی ہے، اسلام کے منافی ہے، رسم و رواج کے منافی ہے، اخلاقی طور پر غلط ہے، اسلامی طور پر غلط ہے۔ لیکن دولت پر بکنے والے ہر دور میں مل جاتے ہیں، ہر دور میں دولت بہت سے ایسے لوگوں کو خرید لیتی ہے جن کا اپنا ضمیر مر چکا ہوتا ہے۔ مجھے تو یوں لگتا ہے جیسے اس نکاح خواہ کا ضمیر مر چکا ہے، کہ صرف دولت کی خاطر نکاح کر رہے ہیں، حالانکہ اسے پتہ ہے کہ دونوں لڑکیاں، دونوں دلہنیں جو ہیں وہ بے ہوش ہوئی پڑی ہیں، لیکن یہ نکاح کے لیے ایگری ہے اور نکاح پڑھانا چاہتا ہے۔ انہوں نے کیا کیا؟ آخر کار دونوں کا نکاح پڑھا دیا، گلے میں گلاب کے ہار ڈال دیے گئے، گواہوں نے دستخط کر دیے کہ جناب ہماری موجودگی میں دونوں دلہنوں نے قبول کیا ہے، لہذا یہ نکاح ہو گیا، مبارکباد ہو گئی، اور نوکر چاکر چلے گئے۔ ایک کمرے میں فدا حسین اپنی بیوی کے پاس چلا گیا، اور اسی ہی حویلی میں یہ صاحب اپنی دلہن کے پاس چلے گئے۔ نکاح ہوا نہیں ہوا، اور اب ایک غلط کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ حق زوجیت، مجھے یہاں لفظوں کا سہارا لینا پڑتا تھا کہ آپ میری بات کو سمجھ سکیں۔ کسی نہ کسی طریقے سے ان دونوں نے ازدواجی تعلق قائم کر لی۔ اب جب اپنی عالم بے ہوشی میں سے اٹھتی ہیں تو وہ کیا دیکھتی ہیں؟ اپنے آپ کو کہ ان کے وجود پر کپڑے تک نہیں ہیں۔ اب دونوں دلہنیں جب اٹھتی ہیں تو کیا دیکھتی ہیں کہ ان کے لباس پر، ان کے وجود پر ان کے کپڑے نہیں ہیں، ان کے زیور بکھرے پڑے ہیں، ان کے کپڑے، کوئی کپڑا کہاں ہے تو کوئی کپڑا کہاں ہے۔ اب ان کے شوہر کہتے ہیں کہ تم میری بیوی ہو، کیونکہ تمہارا میرا نکاح بھی ہو چکا ہے، اور میں شرعی طور پر آپ کا شوہر ہوں، اور جو ایک میاں بیوی میں تعلق ہوتا ہے، ایک بندھن ہوتا ہے، ہم وہ بھی ادا کر چکے ہیں۔ اب یہاں لڑکیاں کہتی ہیں کہ جو تم نے کرنا تھا کر لیا، اور جو اب کرنا ہے وہ ہم کرتے ہیں۔ لیکن یہ دونوں، اس کا باپ بھی دونوں کو اپنے اپنے کمروں میں مکمل طور پر قید کر دیتے ہیں۔ 3 دروازے ہیں، 3 دروازوں کو مقفل کر دیا جاتا ہے، تالے لگا دیے جاتے ہیں۔ اور پھر لڑکی، ایک کمزور لڑکی جو ہے، آخر کار ہتھیار ڈال دیتی۔ اب وہ فدا حسین کو شوہر کہنے پر مجبور ہو گئی ہے، اور وہ فدا حسین کو شوہر کہنے پہ مجبور ہو گئی ہے، وہ مشتاق حسین کو شوہر کہنے پہ مجبور ہو گئی ہے۔ دونوں ذہنی طور پر مجبوریوں کی زنجیروں میں کچھ اس طرح سے جکڑے گئے ہیں کہ دونوں نے ہتھیار ڈال کر دونوں کو اپنا مجازی خدا تسلیم کر لیا۔ حالات بدلتے ہیں، 1 سال، 2 سال، 3 سال کے بعد فدا کی زوجہ جو ہے وہ نافرمانیوں پر اتر آتی ہے۔ وہ جو کام کہتا ہے وہ کہتا نہیں۔ یہاں ایک عجیب صورتحال میں بتاتا ہوں کہ یہ عمر رسیدہ لوگ ہیں، اور ادویات کا سہارا لے کر، میں اسے جنسی تشدد کہوں گا،
کہ اپنی بیوی کے ساتھ یہ لوگ جنسی تشدد کرتے ہیں صرف ادویات کا سہارا لے کر، انہیں اذیت دیتے ہیں، انہیں نقصان پہنچاتے ہیں. یہ مردانگی نہیں ہے. اب جب اس کی بیوی نافرمانی پہ اتر آئی تو اس نے کہا اپنے دوست کو کہ میاں تیری جڑی بیٹی ہے نا وہ ہن نافرمانی تے لہ آئی ہے، اتنا تک کہ میرے اگو بھونکن لگ پئی ہے، لہذا میں تیری دھی کو طلاق دینا. اب وہ کہہ رہا ہے کہ یہ گال تو میں تے کو آکھن والا ہم کہ جڑے لے میں کوئی سوال کرے نا اگو بھونک دی ہے تو میں تے کو آپ ہی آکھن والا ہم کہ بھائی اے رشتہ میرے کو نہیں نبھدا، میں اپنی دھی کو گھنو. کوئی بھی لڑکی طلاق لینا کبھی نہیں چاہتی، لیکن ایسے حالات بن جاتے ہیں کہ لڑکیاں طلاق لینے پر مجبور ہو جاتی ہیں. اس نے پہلے زنجیروں میں جکڑا، کمروں میں قید کیا، کھانا نہ دیا، جنسی تشدد کیا، جنسی زیادتی کی، ادویات کا سہارا لیا، ان کے جسموں کو نوچا بھیڑیوں کی طرح. شرم سے ڈوب مرو. اس معاشرے میں رہتے ہوئے جس کو ہم ایک پڑھا لکھا معاشرہ کہتے ہیں، 21ویں صدی میں رہتے ہوئے آج ہم یہ کر رہے ہیں. 70-72 سال کی عمر میں اپنی ہی بیٹیوں کی عمر کے برابر شادیاں کر رہے ہیں، اور وہ بھی زبردستی بندوق کی نوک پر بے ہوش کر کے. کسی طور جائز نہیں. آگے ذرا بڑھتے ہیں. معاملات یہاں تک پہنچ گئے کہ یہ طلاق لینے پر مجبور ہو گئیں، اور دونوں نے اب طلاقیں جو ہیں وہ لکھ کے ان کے ہاتھوں میں تھما دی ہیں. وہ اپنے بابا کے گھر آ گئی ہے، وہ اپنے بابا کے گھر آ گئی. کوئی ہے معاشرے میں ایسا نوجوان کہ اب ان سے شادی کرے؟ ہے بھائی یہ تو پہلے پرنے ہوئے نا، یہ تو فدے نال پرنی ہوئی ہے اتے اے مشتاقے نال پرنی ہوئی ہے. یہ تو ہن طلاقاں گھن کے متعلقہ تھی گئی ہیں، طلاقاں گھن کے آئی اتے جیڑی رن طلاق گھن کے آوے وہ رن نہیں ہوندی. مطلب کہنے کا کہ جس عورت کو طلاق مل جائے اسے ہمارے معاشرے میں، ہمارے وسیم میں بہت برا تصور کیا جاتا ہے کہ یہ غلط عورت ہے، کیونکہ اس نے گھر کو گھر نہیں کیا اور کسی گستاخی کی وجہ سے، کسی نافرمانی کی وجہ سے اس کے شوہر نے اس کو طلاق دے دی. نافرمان تو یہ نہیں تھی، یہ تو بعد میں پتہ چلے نا کہ کس طرح تم نے اس کی ایک سزا ہے. اگر اس دنیا میں نہیں تو اس دنیا میں ان لوگوں کو سزا ضرور ملے گی. اب کوئی ان سے شادی کرنے والا نہیں ہے. کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی، تھوڑا سا تھا کہانی اور ہے. میں چاہوں گا کہ آپ میرے ساتھ جڑے رہیں، میں مکمل کہانی آپ تک پہنچا دوں کہ پھر کیا ہوا. اب اسی علاقے میں ایک درزی ہے قاسم، وہ ہمت کرتا ہے اور فدا حسین کی بیٹی کو شادی کرنے پر کہتا ہے کہ میں حاضر ہوں، میں فدا حسین کی بیٹی سے شادی کرنے پہ حاضر ہوں. اور اسی ہی بستی کا ایک باربر حجام وہ کہتا ہے کہ میں مشتاق کی بیٹی سے شادی کرنے پہ راضی ہوں. یہ ایک ٹانگ سے لنگڑا ہے لیکن دونوں جوان ہیں. کوئی میں یہاں پڑھے لکھے بھی لوگ ہیں، کوئی پڑھا لکھا قربانی دے سکتا تھا کہ جناب یہ مظلوم لڑکیاں ہیں، ان سے زیادتی کی گئی ہے، ہم ان سے شادی کرنے کو تیار ہیں، لیکن کوئی تیار نہیں ہوتا. ایک قاسم صاحب ہیں اور ایک یہ حجام ہے، باربر ہے، جو کہ شادی کے رضامند ہو گیا. اس طرح ان کی شادی ہو گئی اور اپنے اپنے گھروں میں آ گئیں. اب حجام کہتا ہے تیرے اندر کوئی نہ کوئی نقص ضرور ہے جڑا تے کو تیرے شوہر نے طلاق دے چھوڑی. نہیں، سارے اندر کوئی نقص کوئی نہیں. ساری تو زبردستی شادیاں تھیاں ہن اتے جڑے ڈٹھے نے کہ ہن اسا نہیں نبھا سکتے تو انہاں سا کو طلاقاں دے دیتی ہیں. اب حجام
बार्बर जो एक टांग से, उसकी एक टांग जो है वो कटी हुई है, वो बैसाखी का सहारा लेकर चलता है, वो आज अपनी बीवी को ताने देता है कि तुम मुतल्लका जो हो, तुम तलाक लेकर आइए, तुम में कोई गलती है। बिल्कुल इसी ही तरह वो दूसरी का खामद भी अपनी बीवी को हमेशा ये ताने देता है, ये टीस देता है, एक तकलीफ़ देता है, एक दर्द देता है कि तुम लोग जो है मुतल्लका हो। यकीनी बात है कि तुम्हारे अंदर कोई ना कोई नक्स है, तुम्हारे अंदर कोई ना कोई फ़ाल्ट है, जिसकी बुनियाद पर तुम तलाक लेकर दोबारा हमसे शादी करने पर मजबूर हो गए हो। मारते हैं, तशद्दुद करते हैं, ये करो, वो करो, मेरी बहन की इज़्ज़त क्यों नहीं की, मेरी माँ की इज़्ज़त क्यों नहीं की, मेरा भाई जो आया है इसके लिए तुमने खाना क्यों नहीं तैयार किया। भाई कहाँ लिखा हुआ है, किस जगह लिखा हुआ है कि औरत जो है वो तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे ख़ानदान के 15 और लोगों की भी खिदमत करे? नहीं। नतीजा क्या निकला? हज्जाम ने भी तलाक दे दी, और नतीजा क्या निकला कि दूसरे शख्स ने भी तलाक दे दी, जो दर्जी है कासिम, उसने भी तलाक दे दी। हाय माशरा, क्या कसूर किया था इन लड़कियों का? अव्वल तो जुर्म जो है, सबसे पहला जुर्म जो है वो इनके वालिद साहबान ने किया, फिदा हुसैन ने किया और मुश्ताक हुसैन ने किया। अपनी जिद पर उसकी बेटी बर्बाद कर दी और अपनी बेटी भी बर्बाद कर दी। उसके बाद गलत लोगों को रिश्ता दे दिया गया। अब ये दोनों तलाक लेके घर आ गई हैं, तो मुश्ताक का मूड भी ख़राब है, फिदा हुसैन का मूड भी ख़राब है। अब ये लड़कियाँ कहाँ जाएं? एक लड़की जो कि बहुत ज़्यादा तंग आ चुकी थी, रुखसाना, उसने ज़राई दवा पी ली और अपने आप को मौत के सुपुर्द कर दिया। और जब उसने सुना तो उसने कहा, उसने अच्छा किया, जहर पीकर, स्प्रे वाला जहर पीकर अपने आप को मौत के सुपुर्द कर दिया। इसने भी काला पत्थर मंगाया, अपने बालों का रंगने वाला पत्थर मंगाया, और ये काला पत्थर पिसा हुआ वो अपने वजूद में उंडेल कर ये भी अपनी जान दे बैठी। यानी दोनों लड़कियों ने खुदकुशी की, जो कि दीन इस्लाम में हराम है। ये तो दोनों चली गईं। कुछ लोगों ने इनका जनाजा पढ़ा, कुछ लोगों ने इन्हें बद किरदार कह के इनका जनाजा ही नहीं पढ़ा। लेकिन किसी ने इनके पीछे कहानी क्या थी, पस मंज़र क्या था, उस तरफ कोई भी नहीं गया। और जाए भी कैसे कि किसी के पास इतना वक्त नहीं है कि किसी की, वो पत्थर मारना जानते हैं, पत्थर मारो भाई पत्थर मारो, लेकिन ये नहीं जानते कि क्यों पत्थर मारे, इसका जुर्म क्या है, इसको क्यों गिरफ्तार किया गया, इसको क्यों सजा के लिए यहाँ रखा गया कि ऐसे पत्थर मारे, ये कोई नहीं पूछता। एक मुसव्विर ने तस्वीर बनाई ना और चौक पर रख दी और कहा कि जहाँ जहाँ नुक्स है बताइए। अगले दिन जब आया तो हर एक ने यहाँ निशान लगाया था, यहाँ नुक्स है, यहाँ नुक्स है, यहाँ नक्स है, यहाँ नक्स है, यहाँ नक्स है, यहाँ नक्स है। पूरी तस्वीर भरी पड़ी थी। उस्ताद के पास गए, उस्ताद जी मैंने इतने देर से तस्वीर बनाई, इतने नक्स निकल आए। कहा नक्स तुम्हारा नहीं, नक्स नक्स निकालने वालों का है। ऐसे कर एक तस्वीर और बना और लिख कि जहाँ कहीं नक्स है, जहाँ कहीं गलती है, उसको ठीक कर दो। 4 दिन तस्वीर चौक में पड़ी रही, सब ने किसी ठीक नहीं किया, क्योंकि अब सब ने कहा कि ये ठीक है। पत्थर मारने वाले बहुत हैं, लेकिन ये नहीं पूछते कि इस बुनियाद पर, किस जुर्म की बुनियाद पर इसे पत्थर मारे जा रहे हैं। आज किसी ने जनाजा पढ़े तो कोई घरों में बातें कर रहे हैं कि बद किरदार मर गई, बस्ती पाक हो गई। किसी ने ये नहीं सोचा कि नहीं, वो बद किरदार वो नहीं थे, बद किरदार इसका वालिद था, बद किरदार इसका वालिद था, बद किरदार वो बार्बर था, वो हज्जाम था, बद किरदार वो दर्जी था। मतलब क्या है? मतलब ये कि वट्टे सट्टे की इस रस्म ने यहाँ तक 2 लड़कियों को पहुँचा दिया कि हमारे वसीब की 2 जिंदगियाँ वट्टे सट्टे की रस्म निगल गई। तो आपसे गुजारिश यही है, प्लीज़ इस रस्म के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ को बुलंद कीजिए, अपनी आवाज़ को तवाना कीजिए। और अगर मेरा कोई ये प्रोग्राम MNA, MPA या कोई सेनेटर देख रहा है तो काइंडली
बुलंद ऐवानों में इस आवाज़ को बुलंद कीजिए कि इस रस्म को ख़त्म करें, क्योंकि इस रस्म ने हमारे माशरे को बिल्कुल बिगाड़ दिया है, हमारे माशरे को बिल्कुल तनहा कर दिया है। यही गुजारिश है। इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहूँगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट्स कर दीजिए, चैनल मेरा सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मैं आपके लिए मज़ीद हौसले के साथ, जज्बे के साथ काम करता रहूँ और इस किस्म के वाक़यात जो है वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अगली वीडियो तक आपसे चाहूँगा इजाज़त। फ़ी अमानिल्लाह। आप शाद रहें, आबाद रहें।